हसीब साहब, हेलो, जी हसीब साहब, आवाज आ रही है? हेडफोन लगाया हुआ है आपने? जी जी, लगाया हुआ। आवाज आ रही है मेरी? हाँ अभी परफेक्ट है सर। सही है। हाँ, तो तहकीक कर लिया आपने? हाँ, मैंने की है। हाँ, ये देखो, ये आ गया है आपके सामने। जो डिस्कशन हुआ था हमारा हाँ वो हाँ। ये था, एक मिनट रुको। जी भाई, आप ये कह रहे थे कि रसूलुल्लाह जब बाहर निकले तो वो लड़की प्यारी सी थी पर सेक्सी नहीं थी, ठीक है? और आपने ये भी देखो, कहा था कि सुनो सुनो सुनो, ये हदीस है ना, उसमें आप सल्लम ने नहीं कहा कि वो प्यारी आवाज थी। फिर खराब हो गई, आपकी आवाज फिर खराब हो गई। मैं कह रहा हूँ कि जो हदीस है ना, आवाज आ रही है ना मेरी? अभी अभी ठीक है, बोलो। मैं कह रहा हूँ जो वो हदीस है ना, तो उसमें नबी पाक ने नहीं फरमाया कि वो प्यारी थी। सही है। क्या? नबी पाक ने कहा, जो वो हदीस है ना, हदीस जो आप हाँ पढ़ रहा था मैं, तो उस हाँ, हदीस में ये नहीं था कि वो लड़की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो लड़की प्यारी थी। सही है। आपने यार जो आपने कहा था, मैंने यहाँ लिखा हुआ है। हाँ, आपने खुद बोला था कि वो तो लड़की प्यारी इंसान थी से पर गलती हो, सेक्सी नहीं थी। इंसान से गलती नहीं हो सकती क्या? हाँ, अच्छा, मतलब अपनी बात आप वापस ले रहे हैं। हाँ, वापस ले रहा हूँ। सही है, अच्छा, तो वापस ये ले रहा हूँ, अभी जो है क्योंकि मैं वापस। हदीस को गलत नहीं पढ़ सकता। ओके, ठीक है, फिर से मुद्दा रखो अपना। रसूलुल्लाह मुद्दा, बाहर गए, रसूलुल्लाह बाहर के बाहर लड़कियां आई, औरतें आई। सही है। औरत देखी, हाँ। हाँ, एक मिनट रुको। रसूल फिर आप, बाहर गए और औरत देखी, हाँ। फिर हाँ, फिर आप सल्लम घर गए और बीवी से मुबाशरत की। घर गए और बीवी से मुबाशरत की। बीवी से मुबाशरत की। अच्छा, जिनको मुबाशरत नहीं समझ में आता वो सेक्स कहते हैं उसको, ठीक है। हाँ, और फिर हमें ये तरकीब दी कि अगर आप बाहर, और आपकी भाई आपकी आवाज बार बार खराब हो रही है यार। मैं कह रहा हूँ कि हेडफोन फिर को ये एक पॉइंट पे रखो ना, एक पोजीशन सही पे। है, सही, सही है। हाँ, फिर हमें ये तरकीब दी कि अगर आप बाहर औरतों पे मुंह मारोगे तो आपको अपनी बीवी प्यारी नहीं लगेगी। क्या तरकीब दी नहीं, के बाहर औरतों पे? अगर अगर अपनी बीवी को छोड़कर बाहर औरतों पे मुंह मारोगे तो आपको बीवी अपनी अच्छी नहीं लगेगी। बीवी उतनी, बीवी अच्छी लगेगी नहीं। बीवी अच्छी नहीं लगेगी। हाँ, आजकल के हाँ, तलाक का यही मेन मकसद, यही वो चीज होती है कि लोग अपनी बीवी को छोड़कर बाहर मुंह मारते हैं। ये आप जी, सल्लम ने हमें इस्लाम दीन की तबलीग दी है कि अगर बाहर अगर कोई औरत औरत आ जाए और आपके अंदर शहवत आ जाए, तो आप नजर नीचे कर लो, घर आकर अपनी बीवी से जरूरत पूरी कर दो। अच्छा, अभी एक बात बताओ। इससे अरे आपकी बीवी आ की गई जरूरत, भाई, सुनो सुनो सुनो, तुम्हारा पॉइंट आ इससे गया, रुक आपका जाओ। नफ्स की ख्वाहिश पूरी होगी और आप अपनी बीवी से खुश होंगे और आपका प्यार और बढ़ेगा। बढ़ेगा, ये ठीक मेरी है। बात होगी पूरी। जी, ओके, मुझे एक बात आप बताओ। फरमाओ। जी। आपने कहा था इस्लाम में हम्म, अगर आप किसी गैर औरत को देखते हैं हाँ हाँ, तो मैंने कहा था आपको नजर नीचे नीची करनी कर है। लेनी है, हाँ राइट? हाँ मुझे बताओ, हाँ। आपने एक नजर किसी औरत को देखा, हम्म, ठीक है, मान लो 2 सेकंड के लिए। हाँ हाँ। क्या आपको उसके लिए, या ऐसा लिखता हूं, क्या आपको उसको देखकर इतनी सेक्सुअल फीलिंग आएगी कि आपको बर्दाश्त ना हो सके? हाँ, बिल्कुल हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। 2 सेकंड देख के आप सेक्सुअली इतने हाइपर एक्टिव हो जाते हो कि आपको हो सकता बर्दाश्त है नहीं मेरे होता भाई, बिना सेक्स के? मेरे भाई मैं अपने आप पे भी आजमा चुका हूँ। सही है। क्या? मैं कह रहा हूँ कि मेरे साथ भी हो जाता है। दो मेरे सेकंड साथ अरे में ऐसा हो इतना एकदम, जाता है। फास्ट है भाई, तो दो भाई सेकंड में तुम, वो इतना एकदम है। तेज?
यार भाई एक 2 मिनट रुक सेकंड का जा। मैं मतलब क्या जॉनी सिंस का भतीजा हो? वो आप हो गए, हाँ? मैं तो नहीं हूँ। हजरत मौलाना हाजी नमाजी जॉनी सिंस रहमतुल्लाह अलैह के किसी रिश्तेदार हो? अच्छा फिर भाई यार सवाल क्या आप, है यार ये एक मिनट पूछो। रुक, हसीब रुक जा। हाँ। भाई लोग, ये जो इस तरीके के मोमिन हजरात है जिनको अपने रसूलुल्लाह से ये टीचिंग मिल रही है, हमारी औरतें, हमारी महिलाएं बिल्कुल भी सेफ नहीं है मार्केट में। ये 2 सेकंड में उस महिला का यानी फिजिकल रेप नहीं करते हैं, लेकिन मन में रेप कर देते हैं। ये कब कहा मैंने, और ये कब हदीस में आया ये बताओ। भाई जब ते नहीं को किसी बात करो, पूरी बात करो। हाँ, नहीं मैं बोल रहा हूँ, काटने नहीं दूंगा। आप मुस्कान के बता रहा बीच हूँ, में आपने ये बात बता फेरी थी, रहा सही है। हूँ, फिर आपका जो रुकेगा दोस्त है आदम वो भी फेर रहा था। अभी मेरे को हदीस से और भाई। हाँ अक्कल आप बता रहा लेके हूँ जाते रे हो अक्कल पे। भाई। इस्लाम अक्कल भाई पे नहीं चलता, तवे पे मत बैठ मेरे भाई, और इस्लाम आपने अकल अक्कल पे की वजह नहीं से चलता, इस्लाम छोड़ा है। ये भी और लिख आपने देता अक्कल हूँ। की वजह से इस्लाम छोड़ा है, और आपने इस्लाम अक्कल की वजह से छोड़ा है। इस्लाम अकल पे नहीं चलता है, दिमागी अपंगता पे चलता है। चलो अच्छा मेरी बात सुनो। एक अगर मिनट, एक इस्लाम मिनट अक्ल पे चलता ना, सुनो तो, भाई, भाई सुनो मैं उसी का आंसर दे हाँ, रहा हूँ। अगर इस्लाम अक्ल पे चलता ना, तो फिर सबसे पहले हमें अल्लाह दिखता, सही है। हम जिसकी इबादत करते हैं तो हमारे अक्ल तस्लीम करता है कि अल्लाह है। अक्ल तो तस्लीम नहीं करता ना, ईमान तस्लीम करता है। ईमान जिसके थैंक अंदर यू। होता है वही अल्लाह को तस्लीम करता है कि अल्लाह है। अक्ल नहीं करता, और आपने इसलिए अल्लाह को छोड़ दिया। मतलब आप अंधविश्वासी हाँ, है? मेरा ईमान ऐसे अल्लाह। इस्लाम का मतलब क्या ना है? उसी को मैंने आपको अंधविश्वास कहते हैं ना। पहले भी आपको बताया था, इस्लाम का असल मतलब है कि अल्लाह को बिना देखे उस पर ईमान लाओ, सही है। तो ये है ईमान का तकाजा। भाई तो वही अगर आपको वही कह ईमान रहा हूँ ना कि आप अंधविश्वासी है। हाँ हूँ, हाँ हूँ। थैंक बोल दो, बोल दो। सही। इस्लाम के लिए हूँ। यार ये बहुत प्यारा इंसान है यार, ये बच्चा। हाँ जबरदस्त। हाँ बच्चा हाँ। मतलब 18 साल का। ये बहुत प्यारा है। ये ज्यादा जो है ना वो जलेबी नहीं बनाता, ये सीधा बोल रहा है कि हाँ इस्लाम के लिए अंधविश्वासी हूँ। अच्छा मैं चल, बोलता ये हूँ मैं तो हो अंधा गया। नहीं। मैं अगर मेरा दिल भी नहीं होता, अकल भी नहीं होती, तब भी मैं इस्लाम के साथ ही होता। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने मुझे मुसलमान पैदा किया। अल्हम्दुलिल्लाह मैं खुश हूँ उसमें। ओके, बेशक आप अंधा बोलो जो बोलो, मेरा चलेगा, मैं हाँ करूंगा हर बात। इस हाँ मामले में करेगा। हाँ है, मेरी बात ओके, हाँ है। हाँ अच्छा हाँ आ गई भाई। अभी वो बैक टू टॉपिक जाते हैं। सही, आ मुझे ये जाओ। बता मेरे भाई देखो बात कि घुमाना नहीं, बस बात करने से अरे पहले बात घुमा नहीं घुमाना रहा नहीं, हूँ, इसी पूछ चीज रहा पे हूँ। रहना। हाँ, 2 आप नबी सेकंड पे में। इल्जाम लगाते हो। अरे यार तू खुद बता रहा है भाई वो बात जो मैं बोल रहा हूँ। हाँ हाँ सही है। 2 सेकंड आप किसी को देख के अगर आप सेक्सुअली हाइपर एक्टिव हो जाते हो तो ऐसे इंसान को ठरकी कहा जाता है। मुझे एक बात बता भाई हसीब, एकदम जी जी सोच जी समझ के गौर व फिक्र करके कहना। जी बोले। अगर तेरी बहन जो है मार्केट से जा रही है, हाँ। ठीक है, हम्म और जो दूसरे मर्द हजरात है उन्होंने सिर्फ हम्म 2 सेकंड तेरी बहन को देखा और वो सब हम्म सेक्सुअली हाइपर एक्टिव हो गए, हम्म बर्दाश्त के बाहर हो गया। उनका हम्म सामान मुबारक जो है वो सलूट मारने लगा, सलामी देने लगा। हम्म। बता वो लोग अच्छे होंगे जो तेरी बहन के को दो अब मेरी सेकंड बात देख सुनो, के। अब हाँ मेरी बात सुनो, अब मेरी बात सुनो। सही है। सबसे पहली बात तो ये कि हदीस में ये कहीं नहीं है, सही है। और बात ये यार है कि मैंने जो आप सवाल सल्लम ने, किया उसका जवाब तो दे। उसी का आंसर दे रहा हूँ, उसी का आंसर दे रहा हूँ, नहीं, रुको जरा भी। पहले वो वही मैं तेरी बहन जैसे, सुन अच्छा देता हूँ, हसीब। अच्छा आंसर दे रहा हूँ, उसी का आंसर दे रहा हूँ। हाँ, सुनो, हिम्मत करना हाँ, अभी। हाँ, अगर आप सुनो, अगर आपके अंदर शहवत बहुत ज्यादा है, अगर आप हाथ नहीं चलाते, हैंड प्रैक्टिस नहीं हाँ, करते, सही है, सही है। हाँ, शादी नहीं हुई आपकी और आप हैंड प्रैक्टिस नहीं करते। अब हाँ। सुनना, डीपली जाना इस बात की, डीपली, कि आप ओके भी डीपली मानोगे। जाएंगे एकदम। हाँ। 1 मिनट में लिख भी अगर लेता हूँ क्या क्या बोल रहे हो, 1 मिनट। नहीं हाँ, लिखो नहीं, छोड़ दो उसको, आप ये कोई काम आप की बात नहीं है। ये सिर्फ अरे आपको रुक यार, अक्ल को समझाने के लिए है। न अरे फिर तो आपको रुक जा थोड़ा। आपकी सही है। शादी रुक नहीं जाओ हुई, भाई, हाँ, हम आपकी लोग बिल्कुल शादी नहीं तैयार हैं हुई डिप्टी जाने के लिए। आपकी शादी और नहीं हुई और आप आप मास्टरबेशन नहीं करते।
مطلب آپ ہینڈ ہینڈ پریکٹس نہیں کرتے. کرتے. ہاں ہاں پھر یعنی مٹھ صحیح ہے, ہاں نہیں مارتے, صحیح ہے, ہاں نہیں مارتے, اور آپ نے بہت برداشت کیا, برداشت کر رہے ہو آپ بہت. ہاں اگر وہ ہاں بندہ صحیح ہے, وہ بندہ اگر کسی عورت پہ مائل ہو کچھ سیکنڈ کے لیے, تو ایک دم دماغی توازن بھول جائے گا, صحیح ہے, کیونکہ اس کے اندر شہوت بہت ہے. اور دوسرا بندہ, آپ دوسری مطلب وہ ایگزامپل دے رہا پاگل ہوں, ہے, جو سنو ابھی نہیں, مینٹل النس ہے اس کو. ابھی گھومو نہیں, ابھی میں سنا دوسری ایگزامپل دے رہا ہوں. ہاں دوسری دوسری ایگزامپل دو. یہ ہے کہ اگر کوئی ہاتھ چلاتا رہے روزانہ, صحیح ہے, ہاں روزانہ چلاتا رہے 2 سال 3 سال روزینہ لگاتار ہاتھ چلاتا رہے, چلاتا رہے. ہاں ہینڈ پریکٹس ہاں کرتا رہے, مطلب ہاں, ہاں اس کے ہاں اندر شہوت ویسی ختم ہو گئی, صحیح ہے. تو اس کی اگر شہوت اس کے سامنے, ہاں ویسی ویسی ہی. ختم ہو گئی, کیونکہ ہاں 3-4 سال سے اپنی منی ضائع کر دی. وہ منی ایک شہوت ہی ہوتی ہے, صحیح ہے, تو اس نے ہاں ضائع کر دی, صحیح ہے, ضائع کر ہاں دی. اس کے سامنے آپ ننگی عورت پہ رکھو, اس کا تب بھی اس عورت کا مائل نہیں ہوگا, صحیح ہے, آپ ننگی عورت رکھو صحیح ہے, تب بھی تو بھی اس کا نہ دماغ نہ سیکسول اس عورت پہ مائل نہیں ہوگا, کیونکہ اس نے سیکسولی اپنی ساری شہوت تو ختم کر دی. ہاں ہتھیار تو مائل ہوگا نا بھائی, ہتھیار کی بات ہے, وہ تو کھڑا ہوگا نا. نہیں ہوگا, نہیں اچھا یار, اچھا یہ جس بتا میں ابھی شہوت زیادہ میرے ہوتی ہے. رسول اللہ بھائی ہاں آپ کے جو رسول اللہ ہے یہ دونوں میں سے کون سی کیٹیگری میں آئے؟ آپ رسول اللہ کی بات نہیں کر سکتے, وہ ہمیں دین سکھا رہے ہیں, یہ ہاں سکھا رہے ہیں. ارے ہاں بھائی, لیکن بھائی میرے اچھا کو میں ایک کو بات بتاؤ, بتاؤ. اچھا آپ سنو, ارے میری رکنا سنو, یار. آپ الزام لگا رہے ہو, سنو نا, میں آپ کا آنسر دے رہا ہوں. آپ الزام لگا رہے ہو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو دیکھا, صحیح ہے, ہاں ان کا مطلب نعوذ باللہ, آپ آگے پتہ نہیں کیا بول رہے ہو, وہ آپ ہے, صحیح ہے. آپ کہہ رہے کیا ہو کہ کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو, آپ نے یہی کہا ہے نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو دیکھا, صحیح ہے, ہاں وہ دوست 3 اور سیکنڈ میں سیکسولی آپ گئی, ہائپر ایکٹیو ہو گئے. ہاں صحیح ہے, نعوذ باللہ, میں یہ نہیں کہتا, صحیح ہے. کیوں نہیں کہتے؟ جب آپ کیا, کیوں نہیں کہتے؟ کیونکہ میں اس کو توہین سمجھتا ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, سیدھی ارے سی کیوں بات. توہین؟ وہ تو لکھا ہوا ہے. میں مانتا ہوں وہ انسان ہے, یہ میں مانتا ہوں وہ انسان ہے, وہ بھی ان کو بھی شہوت آتی ہے, میں مانتا ہوں, لیکن تو میں اس کو توہین توہین کیا ہے اس سمجھتا بارے ہوں, میں؟ اپنے لیے سمجھتا ہوں. لیکن بھائی 2 سیکنڈ میں کس کے قطب مینار پر آیت اور وہی اترتی ہے؟ ہاں میرے بھائی وہی جس آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ آپ الزام لگا رہے ہیں نا, وہی نبی ہے جنہوں نے حدیثوں میں کہا ہے کہ آپ عورتوں کے اوپر آنکھ اٹھا کے مت دیکھو. قرآن مجید ارے کی آیت لیکن یہاں عورت تو کی, نہیں دیکھ کے. صحیح ہے, ارے بھائی وہ سن یہ سن وہی سن نبی ہے. سنو, ابھی نہیں حسیب. بولنا, میں جب آپ بولنے کا وقت دوں گا آپ کو. یہ وہی اچھا تو نبی دے ہے گا مجھے وقت. جنہوں نے, ہاں ہاں دوں گا نا آپ کو, پہلے میرے کو بولنے دو نا. یہ وہی نبی ہے جس نے کہا ہے کہ آپ عورت کو ٹچ کرنے سے پہلے, مطلب ہاتھ لگانے سے پہلے, ہاتھ ملانے سے پہلے اپنے سر پر ہتھوڑا مار دو, یہ اس سے ہاں بہتر ہے کہ آپ ہاں عورت کو ہاتھ لگاؤ, صحیح ہے. یہ ہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں یہ تعلیم دے رہے ہیں, تو آپ لوگ کیوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ الزام لگا بھائی رہے اب ہیں. اجازت ابھی دیجیے, ہم لوگ بھی بولیں, پرمیشن چلو دیجیے بولو, سر, چلو پرمیشن. بولو, آپ بولو. جی سر, ہتھوڑے اچھا والی بات پوچھیے اب. ہاں ہتھوڑا کی ہتھوڑے لوڑا والی کیا ہے بات. جو ہاں حدیث ہتھوڑے ہے, والی بات کا جو ہے حدیث. وہ حوالہ دے دینا, ٹھیک ہے. لیکن یہاں پہ جو بات ہو رہی ہے جس حدیث کی, وہاں پہ رسول اللہ نے اس عورت کو دیکھا اور وہ سیکسولی ہائپر ایکٹیو ہوئے, اور ان کو تبھی کا تبھی فوری طور پہ ترنت زینب کے پاس جانا پڑا, جو کہ لیدر بن رہی تھی, ان کے ساتھ ڈنگی کرنا پڑا, ہم بستری کرنا پڑا. تو بھائی یہ انسان جو ہے اس کو مینٹل النس ہی ہوگا نا, جیسے کہ آپ نے کہا. یار یہ ابھی آپ آپ نبی کے لیے دوسری یوز بات نہیں یہ کر سکتے. سوچو ڈاکٹر حسیب, دوسری بات یہ بھی سوچو کہ آپ کے رسول اللہ جو ہے ایک ہی رات میں 9 بیویوں کے ساتھ ڈنگی کرتے تھے, ان کے ساتھ ہم بستری کرتے تھے. ایسے انسان کو تو بالکل شہوت نہیں آنی چاہیے, جیسے کہ آپ نے یہاں پہ پوائنٹ نمبر 2 پہ کہا, تو وہ روزینہ روزانہ تو نہیں ہاتھ کرتے لگا تھے. کے. بھائی سنو, آپ اپنی ہاں بات میں پھنس گئے ہو, آپ اپنی بات ہاں میں پھنس گئے ہو. وہ روزانہ تو نہیں کرتے تھے, یہ سفر کی بات کر رہے ہو آپ. سفر میں تھے کیا آپ صلی سفر اللہ کی علیہ وسلم, سفر کی حدیث ہے یہ. آپ صلی اللہ علیہ کون وسلم سی سفر میں تھے. کون سی کیا حدیث ہے, میں نے پڑھی ہے نا حدیث. سفر میں تھے کون آپ سی صلی والی اللہ حدیث علیہ کی وسلم, بات کر رہے ہیں؟ یہی نا آپ جو کہہ رہے ہیں کوئی ایک دن پہ 9 اپنی بیوی کے پاس ایک گئے. رات میں. ہاں ہاں ایک رات میں, وہی میں کہہ رہا ہوں.
ایک رات میں روزانہ تو نہیں جاتے تھے نا جو آپ کہہ ارے رہے ہو یہ کہ حدیث ہے، لو میں آپ کے سامنے بتا دیتا ہوں. حدیث ہے میں مانتا ہوں لیکن روزانہ تو نہیں ہوتا تھا نا. اور دوسری بات ارے روز، ارے بھائی ساری کیا بیوی لکھا ہے اس پہ، ہر رات. یہ لو تو آپ کو کیا میں حدیث لگتا ہے سے- کہ روز روز نہیں اگر روز روز جاتی ہے تو کیا وہ نہیں نہیں دکھاؤ 63 دکھاؤ ایئرس دکھاؤ ہر بھائی رات دکھاؤ ہر رات بھائی دکھاؤ اگر روز مان روز جاؤں گا. بھائی سن لیں نہیں اگر وہ ساحل ہر بھائی آپ روز بات کرو. بھائی ہاں بولو 11 دن بولو بولو. تک ہر روز 11 بیویوں کے پاس جاتے تو آپ کو کیا لگتا ہے وہ 63 سال رہ پاتے؟ میرے بھائی حدیث پہ آئے کہ آپ وسلم 10 مردوں سے زیادہ طاقت رکھتے تھے. صحیح ہے 30 مردوں سے آپ زیادہ وسلم. رکھتے تھے لیکن کیا وہ 63 ایئرس زندہ رہ پاتے؟ ہاں کیوں نہیں. منی کا جسم سے کیا تعلق ہے یہ ذرا بتانا. چلو ٹھیک ہے ہو سکتا تھا نہیں نہیں آپ اپنی منی نکالو 100 ایک دن میں 20 دفعہ نکالو منی. میں دیکھتا ہوں آپ زندہ رہتے ہو نہیں زندہ رہو گے آپ. بھائی مجھے منی سے سوجن نہیں لانا آپ اس میں اتنا ہی صحیح ہے مجھے ہاں سوجن نہیں لانا اس میں میں یہی اتنا کہہ رہا ہوں کافی نا. ہے میں بھی یہی کہہ رہا ہوں کہ بھائی کسی اس کو اتنا منی ہی بہت کا بڑا جسم لگتا سے ہے. کوئی تعلق نہیں ہے. بس آپ یہ سست ہو جاؤ گے. سستی ہے بس ہے تھوڑا. او مطلب بھائی کو جسم سے پورا پتا ہے کہ بھائی کتنے دیر میں کتنی بار کرنے میں آدمی سست ہوتا ہے. مجھے بھائی ہم علم تو ہے ایسا نہیں ہے. الحمدللہ. تو مجھے یہ علم ہے دیکھو الحمدللہ. ہاں ہاں تو سنو. بعد میں ایک آپ کو ایسے ہی منٹ، کرنا پڑے گا 8-9 بار نکالیں گے آدھا چمچ نکلے گا. ساحل بھائی اپنی بات سے پھیرنا نہیں. آپ مجھے حدیث میں دکھاؤ کہ آپ یہ لو ہر میں روز آپ کو 11 دن حدیث بتا رہا ہوں. یہ لو بیویوں کے پاس جاتے تھے. ہاں ہر دن. یہ لفظ آپ نے خود یہ لو بولا. پھیرنا یہ نہیں لو اپنی زبان سے. یہ لو یہ حدیث کیا کہتی ہے؟ صحیح بخاری حدیث نمبر 267. ٹھیک ہے. ہاں نبی کہاں کریم پر ہے دن نکل. اور رات کے ایک ہی وقت میں اپنی تمام ازواج مطہرات کے پاس گئے اور یہ 11 تھی، 9 منکوہا اور 2 لونڈیاں. راوی ہاں نے کہا میں نے انس سے پوچھا کہ اچھا نبی سائز میں کریم، اسکرین نہیں دکھ رہی کیا؟ اچھا سوری، تو میں لا رہا ہوں. یہ لوگ نے سیٹنگ چینج کر کے رکھا ہے نا. ساحل بھائی ہر دن کا لفظ ہونا چاہیے. ہاں حدیث میں بس یہ یاد رکھنا. بھائی یہ لو، ورنہ آپ خود پھنس جاؤ گے اپنی بات پہ. ارے بھائی یہ دیکھ لو کیا لکھا ہوا ہے. آپ پڑھو نبی آپ کریم پڑھو میرے کو نظر نہیں دن اور رات کے ایک ہی وقت میں اپنی تمام ازواج مطہرات کے پاس گئے اور یہ 11 تھی، 9 منکوہا اور 2 لونڈیاں. راوی نے کہا میں نے انس سے پوچھا کہ نبی کریم اس کی طاقت رکھتے تھے؟ تو آپ نے فرمایا کہ ہم آپس میں کہا کرتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 30 مردوں کی برابر طاقت دی گئی ہے. جی بھائی. اور پھر اور ایک نہیں ہر دن. حدیث ہے، یہ دیکھو. اچھا میری بات. اچھا ساحل بھائی میری بات سنو. اگر آپ دی وسلم ہر دن بھی پروفیٹ کرتے تھے. یوز ٹو گو راؤنڈ ٹو، یہ دیکھو کیا لکھا ہے، دی پروفیٹ یوز ٹو گو راؤنڈ ٹو آل ہز وائفز وتھ ون بات. معمول ہے، یوز ٹو گو ہے، یہ معمول تھا ان کا. دی پروفیٹ بات یوز مطلب ٹو گو، نہانا. ہاں بات مطلب ہوتا ہے یوز نہانا. ٹو گو راؤنڈ ٹو آل ہز وائفز، مطلب ان کے ساتھ سیکس کرتے تھے ایک بات، ایک نہانے میں. یہ کیا لکھا ہے؟ دی پروفیٹ یوز ٹو گو راؤنڈ ٹو آل ہز وائفز وتھ ون بات. یہ کون سی حدیث میں ذرا بتانا. یہ ہے حدیث سنن ابن ماجہ 588. 588. یہ دیکھو، ہاں یہ دیکھو، یہ اور ایک حدیث نہیں میں اب خود دیکھ رہا ہوں. اور کہاں ایک پر ہے لو، یہ بتاؤ. بلوغ المرام حدیث نمبر 73. یہ دیکھو کیا لکھتی ہے. The prophet used to have intercourse with his wives one after another with a single bathing. او بھائی Agreed میری بات upon the سنو. wording that is. ابن ماجہ کی حدیث ہے. اب میری پوری سنو. میں نے اسلام 316 ایپ ڈاؤن لوڈ کی. اس میں اب سنو. 558 ابن ماجہ کی حدیث ہے. حضرت انس رضی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمام بیویوں کے پاس جانے کے بعد ایک ہی غسل کر لیتے تھے. اس کا مطلب پتہ ہے کیا ہے؟ اس کا مطلب پتہ ہے کیا ہے؟ صحیح ہے. آپ سلم ساری بیویوں کے ساتھ آواز چلی مباشرت گئی بھائی کرنے تیرا، کے بعد بھائی تیرے صرف مائک کا ایک ہی. پوزیشن، ارے یار میں رک کہہ جا، رہا ہوں. اچھا سنو. مائک کا پوزیشن ابھی تیرا مطلب بگڑنا نہیں چاہیے. ہاں میں کہہ رہا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ساری بیویوں کے پاس مباشرت کر کے ایک ہی مرتبہ غسل کرتے تھے.
مطلب یہ نہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں 11 تھیں صحیح ہے, لیکن 9 سے مباشرت کی حدیث میں 9 آتی ہے, تو 9 سے مباشرت کی, اس کا مطلب یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں سکھا رہے ہیں کہ اگر آپ کی 4 بیویاں ہیں, اسلام میں 4 ہیں, تو 4 بیویاں ہیں, اگر آپ چاروں کے ساتھ ایک ہی دن میں کر لیتے ہیں تو آپ ارے کو یار غسل تیری کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بھائی تو ہیڈ فون نکال دے پلیز. آپ تب تک ہیڈ فون نکالیے اور صحیح کیجئے, تب تک میں ساحل بھائی کو بتا دوں. ساحل بھائی شاید تھوڑا سا آواز آ رانگ رہی ہے, بتایا تھا کہ روز آواز آ رہی ہے, میں آپ ہلو, کو کریکٹ کرتا ہوں کہ نبی آواز آ رہی تینوں ہے, ٹائم کر دیا کرتے تھے. ہاں بھائی آ رہی ہے. آواز نبی میں کہہ رہا ساحل ہوں, صاحب اگر سنو کھانے کی طرح نا رک جا تینوں تو. ٹائم کیا کرتے تھے. جیسے کھانا 3 ٹائم کھاتے ہیں, اس طرح ہاں نبی کبھی دوپہر میں بھی کر لیتے تھے, کبھی کبھی صبح بھی, اور کبھی عصر کے بعد بھی, اور رات کا تو معمول تھا. آپ کے سامنے یہ حدیث ہے جس میں کہ نبی 4 بجے بھی کرتے تھے. عصر کا ٹائم میں 4 بجے ایگزیکٹ نہیں بتا رہا ہوں, مطلب عصر کا ہوں ٹائم لکھا ہوا ہے, اور عصر کا ٹائم 4 کیا لکھا ہوا ہے پڑھو پھر سے سے. 5 کے درمیان ہوتا ہے. پڑھ دیتا ہوں میں. صحیح البخاری کی 5268 5268. حضرت عائشہ سے مروی ہے, انہوں نے بیان کیا کہ رسول اللہ شہد اور میٹھی چیزیں پسند کرتے تھے. نبی عصر کی نماز سے فارغ ہو کر جب واپس آتے, اور عصر کی نماز 4 سے 5 بجے کے درمیان ہوتی ہے, دوپہر بعد. عصر کی نماز سے فارغ ہو کر جب واپس آتے تو اپنی ازواج کے پاس واپس تشریف لے جاتے, اپنی بیویوں کے پاس, اور بعض سے قریب بھی ہوتے تھے. قریب کا مطلب مجامعت کرتے, ہم بستری کرتے, سیکس کرتے تھے. ایک دن نبی حفصہ بنت عمر کے پاس تشریف لے گئے اور معمول سے زیادہ دیر ان کے گھر ٹھہرے رہ گئے. لگتا ہے شاید 4-5 بار ہو گیا. مجھے اس پر غیرت آئی, یہ عائشہ کہہ رہی ہیں, اور میں نے اس کے بارے میں پوچھا تو معلوم ہوا کہ حفصہ کو ان کی قوم کی کسی خاتون نے انہیں شہد کا ایک ڈبہ دیا. پھر وہ مغافیر والی حدیث ہے پوری. تو کہنے کا مطلب 4-5 بجے بھی نبی جا کر کے کر دیا کرتے تھے, اور رات والا تو معمول بالکل تھا ہی, اور صبح صبح بھی کر دیا کرتے تھے. تو تینوں ٹائم کرتے تھے بالکل بھائی. بالکل. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس میں صاف صاف لکھا ہوا ہے کہ وہ سب کے ساتھ سیکس کرتے تھے اور صرف ایک بار نہاتے تھے. ٹھیک ہے, اب اس پہ سنو تو, حسیب صاحب کو کیا کہنا ہے وہ سن لیتے. آواز آ رہی ہے میری, آ رہی ہے, صحیح آ رہی ہے, ہاں صحیح آ رہی ہے, بولو. اب میری سننا صحیح ہے. آپ ہوں لوگوں کو کیا تکلیف ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں کے ساتھ کرتے تھے نا, جو بھی کریں بھائی صحیح ہے. اب آپ تکلیف ان کی کہتے نا بیویوں کو پہلے ہوگا, تو ہم کو انکار کیا کر ہوگا. رہا تھا. ابھی بیچ میں نہ بولنا, میں چپ کر کے سن رہا تھا, چپ کر کے سن رہا تھا میں, یہی موقع. بھائی ایک پوائنٹ. اب آپ نے اپنا مدعا چینج کر دیا. پہلے آپ کہہ رہے تھے کہ نہیں کرتے تھے, اب جب ہم نے آپ کو بتایا تو آپ کہہ رہے کہ آپ کو کیا پرابلم ہے. ہم کو یہ پرابلم ہے, ہم بتانا یہ چاہ رہے ہیں کہ آپ کے رسول اللہ سیکشولی ہائپر ایکٹیو انسان تھے. تو اپنی بیویوں نارمل کے ساتھ انسان جو ہے وہ اچھا ایک ایک ایسی ہی حدیث رات میں, دکھا دیں. یار سن لے بھائی, نارمل انسان ایک ہی رات میں 9 بیویوں کے ساتھ سیکس نہیں کرتا, 9 عورتوں کے ساتھ سیکس نہیں کرتا ایک ہی رات میں. تبھی ایک حدیث میں آیا نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 10 مردوں کے سے زیادہ طاقت رکھتے تھے. وہ اس کو ہائپر بھی ایکٹیو تھے مانو, نا, اس کو سیکشولی بھی ہائپر مانو ایکٹیو تھے. میرے بھائی. اچھا ہائپر تھے نا, اب میں آنسر دو سیکشولی میرے کو. ہائپر پھکی ایکٹیو دے تھے رہے, نا. پھکی پھکی سنو, حسیب پھکی سنو, حسیب پھکی دینے والا. حسیب آپ صلی حسیب اللہ علیہ وسلم کی 11 حسیب بیوی ہیں. پہلے ایک یہ بیوی کا بولو. بتا دو کہ ایک بیوی نے حسیب کہا کہ ہم. سوال کا جواب. کیا آپ اس بات کو مانتے ہیں کہ آپ کے رسول اللہ سیکشولی ہائپر ایکٹیو شخص تھے؟ نہیں مانتا, نہیں مانتا. کیوں نہیں مانتے؟ میرا سوال یہ ہے, نارمل انسان ایک رات میں کتنے بار سیکس کرے گا یا کتنی پارٹنرز کے ساتھ سیکس کرے گا؟ میرے بھائی آپ ہو گئے, ہم ہو گئے, ہم سوال کا جواب دینا ہے کہ ایک نارمل انسان ایک رات میں یا ایک دن میں کتنی عورتوں کے ساتھ سیکس کر لے گا؟ میرے بھائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف ایک لفظ کے طور پہ ہم انسان کہہ سکتے ہیں, ویسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم انسان نہیں تھے. صحیح ہے, انسان ہی نہیں تھے, صرف ہم کیا بھی تھے یہی وہ, کہتے ہیں. یہی تو ہم بھی کہتے ہیں بھائی. بھائی وہ اس نمونے کی ہر چیز نمونہ تھی, اسی لیے تو ہم کہہ رہے ہیں وہی انسان تھے ہی نہیں وہ. یہ صحیح بولا اس نے کہ وہ انسان تھے ہی نہیں. لکڑی کی کاٹی کاٹی کا گھوڑا, بھائی انسان نہیں تھے وہ. تھینک ہماری یو طرح حسیب انسان نہیں صاحب. تھے, اچھا انسان تھے, اچھا تھے. ہماری طرح نہیں تھے انسان.
कितना पलटी मारता है यार, अभी बोला कि इंसान ही नहीं थे, अब बोलता है कि हमारी तरह इंसान नहीं थे। میرے بھائی میرے لفظ ہماری سنیں، طرح میرے لفظ کو کاٹ کے مجھے گستاخی نہ بناؤ، صحیح ہے نا؟ میرے لفظ پورا سنو، میں نے یہ کہا ہے کہ وہ ہماری طرح انسان نہیں تھے، صحیح ہے؟ نہیں، وہ جھوٹ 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 جھوٹ، تو نے یہ نہیں کہا کہ ہمارے جیسے انسان نہیں تھے، تو نے یہ کہا تھا کہ وہ انسان ہی نہیں تھے. وہ ہماری طرح وہ نہیں، میاں اگر خلیفہ جونیسس نہیں دیکھتے تھے، صحیح ہے نا؟ تم لوگ الٹے انسان ہو، تم لوگ بس الٹی سوچ ہے، اور الٹی سوچ تم لوگ گوگل نبی ہوتا پاک پہ لگا رہے ہو، شرم گوگل کرو ہوتا تھوڑی. گوگل ہوتا تو دیکھتے ہی. ویسے آپ کہہ رہے کہ ہماری طرح انسان نہیں تھے، تو جیسے پہلے نہیں تھے ہم ہنکتے ہیں بعد میں دھوتے ہیں، تو وہ کیا پہلے دھوتے تھے بعد میں ہنکتے تھے؟ میرے بھائی، مجھے ایک بات بتا دو، ایک بات بتاؤ، جب کتنی آپ وسلم کی آپ نے 11 کہا کہ بیویاں، ہماری ایک سے طرح میرے کو نہیں تھے، تو دلیل دے دو کیسے کہ تھے وہ؟ ساری، مجھے ایک دلیل دے دو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 11 بیویاں ہیں، کہ 11 بیویوں میں سے ایک بیوی بھی تنگ آئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے، کہ آپ صلی اللہ بھائی علیہ وسلم یہ تھے؟ مدعا نعوذ چینج باللہ. نہیں کرنے کا، سنو، کیوں مدعا مدعا چینج کچھ؟ نہیں کرنے کا. ابھی تم لوگ پھنس گئے پہلے کیا آپ یہ چیز مانتے ہو کہ آپ کے رسول اللہ جو ہے وہ سیکشلی ہو، ہائپر وقت ہے ایکٹیو تھے؟ قیامت تک. کیا آپ اس بات کو مانتے ہیں کہ آپ کے رسول اللہ سیکشلی ہائپر ایکٹیو تھے؟ اگر نہیں مانتے تو اس کی وجہ بتائے. وجہ یہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں خوش تھیں. ارے خوش رہنے کی بات نہیں ہو رہی، کیا وہ سیکشلی ہائپر ایکٹیو تھے یا نہیں تھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں نے کبھی بھی تنقید نہیں کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ کہ آپ ہائپر ہیں، بہت ہر دن کرتے ارے ہیں. بھائی جانی سینس کی بھی، جانی سین جن ایکٹریس کو ٹھوکتا ہے ان کی جو کو ایکٹریس ہوتی ہے وہ بھی کبھی کمپلینٹ نہیں کرتی جانی سین کے بارے میں. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جانی سین جو ہے وہ اچھا انسان ہے. میرے بھائی آپ نا، آپ کو مجھے بتاؤ علم جانی نہیں، سین آپ کون سی بیہائنڈ دا. کو ایکٹریس نے جانی سین کے سنو، بارے میں جو ہے وہ، listen. یار سن لے یار، تم لوگ جو آرگیومنٹ دیتے ہو نا وہ کتنے لیم آرگیومنٹ ہے. یہاں پہ بات کیا چل رہی ہے؟ مجھے یہ بتاؤ کہ جانی سینس نے جتنے لوگوں کو ابھی تک ٹھوکا ہے، کتنے لوگوں نے کمپلینٹ کیا ہے جانی سینس کے بارے میں؟ بیہائنڈ دا سین پتہ ہے، جا ہاں کر نا میاں خلیفہ کی جا کے کہانی سنو، میاں خلیفہ کو کتنی اذیت دی جاتی تھی. صحیح ہے؟ میاں کیا خلیفہ اذیت دی یہ جاتی تھی؟ سن ابھی، اب بولنا نہیں بیچ میں. میاں خلیفہ کیا کا اذیت بیان دی آیا، جاتی سنو نا، اب بولنا نہیں ہاں بیچ میں. میاں خلیفہ سے اس پوزیشن سے کرایا جاتا تھا سیکس، ہاں میاں خلیفہ نہیں کرنا چاہتی تھی. صحیح ہے؟ یہی ہاں آپ کو دلیل ہے، یہی میں نے آپ کو پھکی دے دی ہے کہ کیا پھکی دے دی؟ ایکٹرز، پھکی یہی دی ہے کہ جو پورن میں ایکٹرس ہے وہ ان چیزوں کو پسند نہیں کرتی، مطلب کچھ پوزیشن کیا کو نہیں پسند نہیں کرتی؟ کرتی، پھر بھی ان سے مطلب کرایا جاتا کون ہے. سی پوزیشن؟ وہ ناک میں ڈالتے تھے؟ جا کر آپ کے پاس علم نہیں، آپ جا کر بیان سنو میاں خلیفہ کا، صحیح ہے؟ پھر آ کے آپ بات کرنا ہے کہ میں جھوٹ بول رہا کان ہوں، سچ بول بھائی رہا ہوں. تو بات کان میں یہ ہے ڈالتے تھے کہ ناک ڈاکٹر میں ڈالتے حسیب، تھے؟ تو کان میں تو ڈالتا ہوگا ڈاکٹر ہمارا. حسیب، ڈاکٹر حسیب بات سمجھو. آپ صحیح کہے تھے کہ آپ بالکل اندھ وشواسی اور دماغی اپنگ ہے. میں آپ سے صرف اتنا پوچھ رہا ہوں کہ کیا آپ کے رسول اللہ سیکشولی ہائپر ایکٹیو تھے یا نہیں تھے؟ وہ بیویاں ان سے خوش تھی نہیں تھی وہ ہم کو نہیں پتا. وہ نہیں خوش رہے گی تو بتائے گی کیا نہیں خوش ہے کر کے؟ آپ سے صرف اتنا سوال ہے کہ آپ کے رسول اللہ سیکشولی ہائپر ایکٹیو تھے یا نہیں تھے؟ آپ مجھ سے دلیل مانگتے ہو، صحیح ہے؟ تو جب میں نے آپ سے دلیل مانگی، کیوں آپ پون ایکسٹر پہ جا رہے ہو؟ بھائی پون ایکسٹر سے آپ بھی کے میں نے آپ کو رسول اللہ چھٹی دے دی ہے سیکشولی کہ پون ہائپر ایکٹیو، آپ کے رسول اللہ سیکشولی ہائپر ایکٹیو تھے یا نہیں ایکسٹر تھے؟ خوش نہیں ہے. اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھے ہائپر، نعوذ باللہ، تو بیویوں کو تو ہونی چاہیے تھی نا ناراضگی اس بات کی. بھائی آپ صلی ابے اللہ علیہ وسلم، 9 آپ روزانہ الگ الگ بیویوں کو ٹھوک رہے ہیں، ایک ہی بیوی کو اگر پورا دن ٹھوکیں گے تو وہ ناراض ہوئے گی تو اس کو تکلیف ہوئے گی. میرے بھائی الگ آپ الگ کہہ رہے ہو بیویوں کہ کے ساتھ روزانہ، سیکس کر رہے آپ ہیں. کہہ رہے ہو آپ 9 ایک انسان 9 پارٹنرز کے ساتھ سیکس کرے ایک ہی رات میں یا ایک دن میں، ایسے کو سیکشولی ہائپر ایکٹیو کہتے یا نہیں کہتے؟ تو میرے کو بتاؤ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ زندگی ہے، آپ کیوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں گھس رہے ہو؟ یہ بتاؤ وجہ بھائی کیا ہے؟ کیونکہ زندگی نہیں، ان کو گندگی ہے پوری وہ. دنیا پہ مسلم کیا گیا ہے، ان کو بہترین نمونہ بنایا گیا ہے. ایسے اور یہ انسان آپ کو آپ بہترین نمونہ کیسے بول سکتے ہو جو سیکشولی ہائپر ایکٹیو ہو؟ جو کیسے کسی کیسے عورت کو دیکھ کے سن، جو کسی عورت کو دیکھ کے اتنا چارج ہو جاتا ہو کہ اس کو تبھی کا تبھی جا کے اپنی بیوی کے ساتھ سیکس کرنا پڑے، ایسے کو آپ ایک بیسٹ رول ماڈل کیسے کہہ سکتے ہیں؟ اس وجہ سے آپ کو یہ سوال کیا جا رہا ہے.
फेस मॉडल बताऊं बोलो कैसे अभी। कह सकते हैं, मैं बताऊं, उसी नबी ने हाँ, जो आप जिस बात कर रहे हो ना कि 2 सेकंड में हो जाते हैं, उसी नबी ने हमें यही सिखाया है कि बाहर मुंह मारने से अच्छा अपनी बीवी से मुंह मारो, बीवी से अरे प्यार बाहर बढ़ेगा। मुंह, ये नबी भाई ने हमें भाई ये बाहर बीवी से मुंह मुंह मारने मारता है की साहिल बात ही भाई। नहीं हो रही है। बात इस बात पे हो रही है कि आप किसी औरत को देख के 2 सेकंड के लिए या 1 सेकंड के लिए सेक्सुअली इतने हाइपर एक्टिव कैसे हो जा सकते हैं कि आपको जाकर तभी का तभी सेक्स करना पड़े। ऐसे लोग सोसाइटी में रहने के काबिल नहीं है, वरना हर जो जाएगी औरत रास्ते से उसका आंखों से रोज रेप होगा। बिल्कुल अगर तुम्हारे नबी जैसे लोग सोसाइटी में रहे तो औरतों का रोज आंखों से रेप होगा। क्यों? क्योंकि 2 सेकंड देखा और सेक्सुअली हाइपर एक्टिव हो गए। 2 सेकंड में तो रेप हो गया ना आंखों से। वैसे भी इस्लाम में लिखा है ना कि आंखों का ज़िना है, किसी की तरफ गंदी नजर से देखना, कोई गंदा हाँ, काम करना, हाथ से वो हाथों का ज़िना है। अब ये थोड़ी कि किसी भी लड़की को देखो घर जाकर वाइफ से को चल घोड़ी बन, ये कोई तरीका थोड़ी हुआ भाई। फिर जिंदगी नहीं गंदगी है ये। भाई मेरे को एक बात बता डॉक्टर हसीब, सिर्फ एक सवाल का आ रही जवाब है, दे देना, ये तेरे साथ। आवाज आ रही है। हसीब सुन, हाँ, सिर्फ मेरा एक लास्ट सवाल, तू बिल्कुल दिमागी अपंग है, सिर्फ एक लास्ट सवाल का जवाब देना, हो सकता है तेरी आंखें खुल जाए। मुझे बता, मेरी आंखें नहीं खुली, आप अपनी आंखें खोल। सुन ले, जवाब दे दे, शायद मेरी आंखें खुल जाए, तेरे जवाब से मेरी आंखें खुल जाएगी बस। सही मुझे एक है, बात जो मैंने बता, फटी थी उसका आंसर तो दो पहले। हाँ दे रहा भाई, रुक जा थोड़ा, मुझे एक बात बता, हाँ तेरी हाँ बहन बोलो। मार्केट से जा रही है, हाँ रसूलुल्लाह ने तेरी बहन को देखा, समझ जा कि जिसको देख के रसूलुल्लाह हाइपर एक्टिव हो गए थे और उनको अपनी बीवी के पास जाना पड़ा, अगर उसकी जगह पे तेरी बहन होती उधर, वो जा रही है, हाँ हाँ रसूलुल्लाह ने उसको देखा और एकदम सेक्सुअली चार्ज हो गए और वो गए घर पे जैनब के पास अपनी वो प्यास मिटाने के लिए। हाँ बता ये हाँ। तेरी बहन का आंखों से रेप जिना हुआ या नहीं हुआ? अब मेरी बात सुनेगा, मेरी हाँ बात बोल, सुनेगा। इसी का जवाब देना। हाँ इसी का दूंगा। आप सल्लम नफ्स को अब मुसलमानों से ज्यादा काबू करते थे, सही है। आप सल्लम ने उन औरतों के बारे में कोई गंदा नहीं सोचा, सही है। अबे सही गंदा है। नहीं सोचा तो सेक्सुअली हाइपर एक्टिव कैसे हुए, गधे? कुतुब मीनार हिली कैसे? यार अगर गंदा अच्छा। नहीं सोचा तो भाई मैं इसी वजह से बोला कि मुझे सिर्फ इतना जवाब दे दे कि मार्केट में तेरी बहन जा रही है, रसूलुल्लाह ने मैं उसी उनको का आंसर दे देखा। रहा हूँ। हाँ, हाँ उसी का आंसर दे रहा हूँ। दे। आप सल्लम इंसान थे, लेकिन हमारी तरह इंसान नहीं थे, सही है। सही ओके, है। हम अभी अभी जो हमारा जो सीन है ना, हम ये है कि हम गंदा सोचते हैं। अब हम हाँ सोचते हैं कि हम जो सोचते हैं तो आप सल्लम भी इंसान थे तो वो भी हाँ। सोचते होंगे। अबे अबे आपको तो क्या पता सेक्सुअली आप हाइपर एक्टिव कैसे हुए, गंदा नहीं सोचे तो वो बता दे भाई। अबे फिर अच्छा मेरी फक्की तो फक्की फक्की ये है कि आप उनकी बीवियों से साबित कर दो कि बीवियों ने कहा फिर वही फक्की अच्छा सिर्फ इतना बोल दो भाई, सिर्फ इतना बोल दो कि मेरी बहन जा रही हो, रसूलुल्लाह उनको देखे और सेक्सुअली हाइपर एक्टिव हो जाए और अपनी बीवी के पास जाके उनके साथ सेक्स करे, इस बात में कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिर्फ इतना बोल दो भाई। भाई मेरी रसूलुल्लाह पहली ने बात तो ये, आपकी बहन पहली को बात देखा, वो उनको जो है सेक्सुअली हाइपर एक्टिव हुए, घर पे बीवी जो है वो लेदर बुन रही है, कुछ काम कर रही है, उससे रोक के उसको बिस्तर पे लेके जाए और उसके साथ सेक्स करे, ये बता दे कि इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं अगर तेरी बहन को देख के रसूलुल्लाह के साथ ये मामला होता। हाँ भाई, हाँ कोई कोई मसला नहीं होता ना आवाज आ अगर रही तेरी है। बहन को देख के भी, तेरी बहन को देख के भी अगर रसूलुल्लाह इस तरीके से करते तो पहली कोई बात मसला नहीं था ना। पहली बात पहली बात, ये मिसाल ही गलत है मेरी। इस जमाने क्यों तो आप गलत है? सल्लम है ही नहीं। अब लगी, बहन आई तो अब लगी, अब कह रहे कि हाँ, मिसाल गलत है। क्यों? क्योंकि मिसाल में मेरी बहन को मत डालना, दूसरी औरतों को जितना चाहे डाल लो,
तब तक कोई प्रॉब्लम नहीं है. मेरी बहन को मत डालना वरना मिसाल गलत हो जाएगी. मेरी बहन का नाम सुन के मुझे दर्द होता है, फिर एहसास होता है कि ये गलत चीज है. क्यों मिसाल गलत है भाई? तेरी बहन को क्यों सुन नहीं सुन, डालूं मैं, अभी ये बता. फक्की देने वाला हूँ, फक्की आ रही है, फक्की लेना, अभी तस्लीम करना. अबे बैक स्टेज अपनी कोई फक्की भी तेरे मुंह में डालता हूं मैं. कोई फक्की कोई फक्की बार भी बार कर कोई रहा है. भी बंदा कोई भी लड़का अगर किसी लड़की को देखता है, सही है, तेरी तो बहन का उसके जहन, एग्जाम्पल दिया उसका बोल. हाँ चल तो एग्जाम्पल वही ले ले, चल कोई भी हाँ, देखता है, लड़का हो, बोल लड़का मेरी लड़की को बहन देखे या को. लड़की लड़के. सुन ले भाई, नहीं ये नहीं नहीं बोल. नहीं, अभी अभी सारे लोग सुन रहे हैं, अभी सारे लोग सुन रहे हैं, अभी चुप करके मेरी सुनना. मैं चुप करके सुन रहा था ना, मैंने बोलने का मौका दिया, अब मेरी भी सुनो. आपकी अब बहन सुनना, और रसूलुल्लाह का एग्जाम्पल लो और बोलो कि ये मैं अच्छी रसूलुल्लाह का बात नाम ही नहीं है. लेता, क्यों नहीं रसूलुल्लाह लेगा? के अलावा कोई नाम ले लो, रसूलुल्लाह के क्यों? अलावा कोई नाम ले लो, चलो. अरे सवाल तो तो बर्दाश्त रसूलुल्लाह पे करो उठता ना. है. तुम नबी पाक की, भाई नबी पाक का भाई हम एहतराम करते हैं, ये हाँ तो एहतराम ही हमारा है ना. ईमान का तेरी तकाजा है. भाई भाई सुन, इसमें कोई गुस्ताखी वाली बात नहीं है. जो किसी गुस्ताखी है. और के साथ, सुन ना मेरे भाई, जो मामला किसी और औरत के साथ पेश आया, वही मामला जो है तेरी बहन के साथ पेश आया. सेम सिचुएशन, सिर्फ बोल दे कि मेरे को प्रॉब्लम नहीं है. भाई एक बात बताऊं, नेचुरल है ये, हाँ नेचुरल क्या? थिंग है भाई. लड़का लड़की को तो देखे, तेरे लड़की बहन लड़के को देखे, तो तो सुन सुन सेक्सुअल सुन थिंग्स सुन आती हैं. सुन, तो तेरे को नेचुरल थिंग है. अगर, यार रुक जा. तेरी बहन मार्केट से जा आपको नहीं रही आती है, तो आप तेरी बहन मार्केट से जा रही है, 1-2 सेकंड के लिए रसूलुल्लाह ने देखा. रसूलुल्लाह इतने सेक्सुअली हाइपर एक्टिव हुए कि बीवी लेदर बुन रही है, उसको वहां से उठा के लेके जाके उसके साथ मुबाशरत कर रहे हैं. इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नजर नहीं आता. ये बोलता क्यों नहीं है तू? नहीं नजर आता, बस नहीं आता, मतलब आपकी बहन नहीं के आता. साथ ऐसा कोई कोई मसला नजर नहीं अब आता. सुनो, अब सुनो, इस हदीस से नसीहत क्या होती है, ये भी लोगों पहले ये मान गया ना बोलो कि मेरी अपनी बात. बहन के मैं साथ मान भी गया, अगर रसूलुल्लाह का इस तरीके से मामला होता तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है. नहीं इतराज है मेरे को, बस नहीं है. अब इस पूरा हदीस बोल से क्या मेरी नसीहत बहन, होती है, पूरा अब बोल मैंने कि मेरी बोल दिया ना. बहन. नहीं, पूरा बोलना है. तुम लोग की चालाकी मालूम है. पूरा बोलना है कि मेरी बहन को 2 हाँ, सेकंड मुझे तेरी भी देखकर चालाकी अगर मालूम है. तू रसूलुल्लाह. बच्चा, मैं अगर मैं हाँ कर दिया, फिर तूने क्या करना है पता है, तूने आधी बात काटनी है मेरी, फिर तूने हंसने लग जाना है, सही है. अब इस नहीं हदीस से क्या काटनी है. नसीहत हो रही है, इस हदीस अरे नहीं इस काटनी है. तेरी हदीस से पूरी क्या लोग, नसीहत. अरे तेरी पूरी इस नसीहत लेंगे हदीस, भाई. सिर्फ सुन ना, इतना इस बोल दे हदीस कि से, मेरी. नहीं, इतना बोलो कि मेरी बहन रास्ते से जा रही है, रसूलुल्लाह 2 सेकंड देख के इतने सेक्सुअली हाइपर एक्टिव हो जाए कि काम करती हुई बीवी को उठा के उनके साथ मुबाशरत करे. इसमें मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं. ये पूरा बोलना है. कोई प्रॉब्लम नहीं है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, पूरा क्योंकि नेचुरल बोल. है ये, पूरा नेचुरल बोल. है. पूरा बोल. क्या? मेरी बहन मैं रास्ते से जा मैं रही आप है, सल्लम का बोल. नाम नहीं ले सकता, मैं आप सल्लम का क्यों? नाम नहीं ले सकता, किसी और की मिसाल. अगर क्यों? लेकिन अगर आप हदीस में तो है ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम. अरे भाई किसी और हदीस मर्द में की तो फर्ज आप करो, आप सल्लल्लाहु अलैहि सल्लम का वसल्लम का नाम ना नाम लो, है. तो तू क्यों नहीं ले सकता तू? क्योंकि ये नेचुरल है. कोई हाँ आपको तो है, चलेगा, बोल दे नेचुरल है, बोल दे. मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं उससे. तू नेचुरल है बोल दे, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं. लेकिन तू मिसाल अपनी बहन ये की मेरे लेके पूरी ईमान का बात बोल. तकाजा है. क्या? यही तो मुसलमानों की बुनियादी, कि आप सल्लम के बारे में बुरा नहीं कहते. आप अरे ये सल्लम, बुरा अगर है तो हदीस बुरी है फिर बोल. क्या अगर ये हदीस में कहना बुरी बुरा है, है तो जिसने हदीस हदीस बिल्कुल सही. लिखा है वो बुरा है. अच्छा, सही है. अब ये बात कर दी ना, अभी आधी तूने बात कर ली, आधी अब आधा. नहीं, ये कंप्लीट जब तक नहीं होगा, तू जब तक अपनी बहन को उस मिसाल में नहीं ढालेगा, मैं तुझे आगे बढ़ने नहीं दूंगा. भाई ये अगर बेइज्जती है, ये अगर ये क्या कहते हैं उसको, ब्लास्फेमी है, ये गुस्ताखी है, तो जिसने ये मामला लिखा हुआ है हदीस में उसको आप गुस्ताख हो, वरना फिर बोलो. जी भाई. जल्दी मेरे बोल भाई भाई, एक मेरी मीम बात भी सुनो, लगाना है. मेरी बात सुनो. हाँ, देखो, इस हदीस से नसीहत क्या मिलती है, ये लोगों को पहले बताओ, फिर मैं नसीहत नहीं. पहले अपनी बहन का मिसाल लेके
آپ اس کو نارمل بتاؤ گے اور اس کے بعد آپ کو نصیحت پتہ ہوگی. ہے نا کہ آپ چل جا, اب نہیں آنا ہے, تیری پول کھل تم گئی ہے ادھر. انسان ہو کہ لنگ؟ ہے ان کی حقیقت کہ ایٹ اینی کاسٹ اپنے رسول کو بچانا ہے, لیکن اس طریقے سے کہ بھائی ہماری بہن کی بے عزتی نہ ہو. بالکل یہ ہے کسی ان پر کی بھاؤ حقیقت. کا لایا نکل جائے. لوڑے، پہلی فرصت میں نکل، کوئی ضرورت نہیں تیری، پہلی فرصت میں بھوسڑی کے نکل، سمجھا؟ کھاتا ہے ادھر کا، گاتا ہے ادھر کا، مادر چوت، پہلی ٹکٹ نکال اور بھاگ ادھر لوڑے، چل مادر چوت. اس کے لیے یہ پھکی تھی, کب سے پھکی پھکی کر رہا تھا. ہاں, تو آپ سوچو کہ جن کی سوچ اس طریقے کی ہے, بھائی ایسے لوگ اگر سوسائٹی میں رہیں گے تو ان کا کیا حال ہوگا بھائی. آپ لوگ بتائیے, 4,500 لوگ جو دیکھ رہے ہیں, آپ لوگ بتائیے کبھی آپ کے ساتھ ایسا معاملہ ہوا ہے کہ آپ نے 2 سیکنڈ کسی لیڈی کو دیکھا اور آپ اتنے سیکسولی ہائپر ایکٹیو ہو گئے؟ بھائی میرے ساتھ کبھی نہیں ہوا یہ. ساجد تمہارے ساتھ ہوا ہے بھائی؟ نہیں اتنا فاسٹ کسی کا نہیں ہوتا بھائی. میں تو صرف یہ نہیں کہتا کہ میرا نہیں, کسی کا نہیں ہو سکتا, لیکن بھائی نے کہا کہ ہاں میرا ہو جاتا ہے. میں ٹھیک ہوں, آپ مطلب کہ بتاؤ, آپ میں سے کسی کے ساتھ ہوا ہے کیا ایسا 2 سیکنڈ دیکھ کے آپ اتنے سیکسولی ہائپر ایکٹیو بن جائے کہ آپ کو ترنت جا کے آپ کی بیوی روٹی پکا رہی ہے, کچھ تو بھی کام کر رہی ہے, آفس میں کام کر رہی ہے, تو اس کو اٹھا کے لے کے گئے وہاں آفس کے واش روم میں, ریسٹ روم میں, لو بھائی میرے سے برداشت نہیں ہو رہا, آ جاؤ ریسٹ روم میں. بھائی پہلی بات تو اس کسی میں کے آنکھ ساتھ بھی نہیں نہیں ہوتا ہے, بھائی. ہتھیار میں نہ آنکھ ہے نہ دماغ ہے. اگر ہوتا بھی بائی چانس کبھی اس میں آنکھ اور دماغ دیکھنے لائق, تو بھی اتنی دیر میں نہیں ہوتا کہ لب سے کھڑا ہو جائے, ایگزیکٹلی. تو مینار وہ ہلنے لگے نا. ویسے کسی نے بتایا تو مینار ٹیڑھا ہوتا ہے, اور میں نے مثال اس کی کہیں اور ٹھوکی تھی. بہرکیف اچھا, اس میں بھی آپ دیکھو کہ ایک تو ٹھرکی پنا آپ میں ہے, یعنی آپ کسی لیڈی کو دیکھ کے ٹھرکی پنا آپ کے اندر ہے کہ آپ غلط کام, مطلب آپ کے اندر غلط فیلنگ آئی اور آپ جا رہے ہو اپنی بیوی کے پاس, الزام لگا دیا عورتوں کے اوپر. حدیث کیا کہتی ہے دیکھو, حضرت جابر سے روایت ہے کہ رسول اللہ نے ایک عورت کو دیکھا تو آپ نے اپنی بیوی زینب کے پاس آئے اور وہ اس وقت کھال کو رنگ دے رہی تھی, اور آپ نے اپنی حاجت پوری فرمائی. یعنی اس عورت کو دیکھ کے رسول اللہ کو حاجت آ گئی تھی. کیا لکھ رہے حدیث میں؟ آپ نے اپنی حاجت پوری فرمائی. دیٹ مینس کہ ہی واز آلریڈی چارجڈ. اور دوسری بات ادھر غور کرنے والی کیا ہے کہ وہ زینب خال کو رنگ دے رہی تھی, لیدر بون رہی تھی, وہ رنگ دے رہی تھی, ٹیننگ کر رہی تھی لیدر کو, کام کر رہی تھی وہ. اس کو وہاں سے آدھے کام میں سے اٹھا کے رسول اللہ نے کیا کی, اپنی حاجت پوری فرمائی. پھر اپنے صحابہ کی طرف تشریف لے گئے تو فرمایا کہ عورت شیطان کی شکل میں سامنے آتی ہے. اب بتاؤ یہاں پہ کتنی بری بات ہے. میں پوچھنا چاہتا ہوں ساری مومناؤں کو کہ بھائی یہاں پہ اس عورت کی تو کوئی غلطی نہیں تھی, کام غلط رسول اللہ کر رہے ہیں, اور ڈال دیا کس کے اوپر پورا ٹھکرا؟ عورت پہ, اس عورت لڑکی کے پہ. اوپر. کہہ رہے کہ عورت شیطان کی شکل میں آتی ہے. یہ دیکھو, عورت شیطان کی شکل میں سامنے آتی ہے اور اچھا یہاں پوائنٹ شیطانی یہ بھی ہے, صورت میں پیٹھ پھیرتی ہے. پس جب تم میں سے کوئی کسی عورت کو دیکھے تو اپنی بیوی کے پاس آئے. واہ واہ واہ. ہاں اچھا یہ ساجد بھی آپ کچھ میں کہہ رہا تھا, ہاں حضرت عائشہ جیسا کہ آپ نے پڑھا کہ زینب کے پاس آئے تو وہ کپڑے کو, کھال کو رنگ رہی تھی. اب ان کو پتا نہیں تھا کہ ان کے بھی انگ وشیش کی کھال تھوڑی سی کلر ہونے والی ہے, اس کا بھی رنگ کچھ اڑنے والا ہے. پھر پتا نہیں کون سے کھال کو رنگ رہی تھی وہ, اور پھر نبی نے ان کی کھال رنگ دی. تو ہوتا ہے بھائی, ہم کیا کر سکتے ہیں اب.
लिखा है तो लिखा है। तो भाई प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि ऐसी सोच वाले लोग ये नॉर्मल सोसाइटी में रहने के लायक नहीं है, एकदम दो टोक बात। ऐसी सोसाइटी, नॉर्मल सोसाइटी में ऐसी सोच वालों का कोई काम नहीं है। ये हर जो भी औरत इनको दिखेगी, जो 2 सेकंड भी खाली देखे, ये उनका आंखों से रेप कर देंगे, क्योंकि नॉर्मल लोगों के साथ ऐसा नहीं होता है। भाई ये साहिल भाई, हकीकत। इन लोगों के अगर कोई परिंदा भी, कौआ, चील उड़ते उड़ते छत पर आती है तो वही पैंटी और बरा वगैरह सब पहन करके कब हम ही को पकड़ लेंगे कोई ठीक नहीं है। ये पकड़ के डायरेक्ट पिंजड़े में बंद नहीं करेंगे, ये तो जान ही निकाल देंगे। हद है यार।